بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میں محمد نواز شریف تتوں تکھنے ماڑا یوٹیوب چینل ویلج لائف سٹائل سیکرٹ. میں امید کر رہا ہوں تم سارے خیر خیال. دوستو مسجد کی غسل دینے پہ جی, آج ساڑا افطاری کا پروگرام ہے جامعہ مسجد سرخرد وچ. تے مسجد جی اعلان کرائی دیتا, روزے دار جتنے بھی ہو اچھی کہ مسجد افطاری کراں. ہاں جی نواز صاحب, کیا ہو رہا جی؟ جگہ بھی پانی پایا, شربت جڑا اس بعد جگہ تو علاوہ جڑا گلاساں بھی بانے پیا. جگ رکھنے جی, گلاس جگ بھی رکھنے, جگ بھی رکھنے تے گلاس. ہلو جگ جگ آ گئے, انا جگ آنے سے جگ بھی رکھو. اے جگہ بھائی چھوڑ, اے جنگیر بیگ صاحب جی نے سربراہی چ افطاری ہو رہی. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار, وقنا عذاب القبر, وقنا عذاب المحشر, وقنا عذاب السقر, وقنا عذاب الميزان. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي, ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اعمال المدعو لا من شريف صاحب كل شريف صاحب كل اصحاب صاحب نظر من عالف صاحب تیری برکات عالیہ دے اندر پھر قبول و منظور فرما. اے مالک المول اس کا صاحب عالم کی مالک مختار شہنشاہ اور سید الانبیاء امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دربار میں ہدیتا توفتا عقیدتا نظرانتا عارضانتا محبتا تبرکا پیشتنا قبول و منظور فرما. آپ کی دوست سمیر آپ دے والدین کریم ہیں, آپ دے دوار مطارہ صفحات المؤمنین سلسلہ قادیہ سلوہ دے رقم دیا چشتیہ جتنے بھی صلاح سلکی بزرگان ہیں ان کو بھی ترجع اللہ علیہ وسلم پیشتنا قبول و منظور فرما. صحابہ اکرام تبعین تبعین شہداء اکرام شہداء بدر کموں پیش 124,000 انبیاء اکرام
اے مالک المولا تمام دی پاک خون پیش کرنا قبول اور منظور فرما آمین حضرت امام علی مقام امام حسن اور حسین دی پاک خون پیش کرنا قبول اور منظور فرما میدان کربلا کے اندر جتنے بھی شہید ہیں مالک المولا تمام دی خون پیش کرنا قبول اور منظور فرما خصوصا بالخصوص پیران پیر صغیر شیخ عبد القادر جیلانی الحسنی والحسینی دی پاک خون پیش کرنا قبول اور منظور فرما اے مالک المولا اس ختم پاک کے صدقے مالک المولا ہمارے صغائر کبائر گناہوں کو معاف فرما امن کا جذبہ دے ہمیں پیدگار اور ماں باپ کو فرما بردار فرما اے مالک المولا شر شیطان شر انسان دی شر تو محفوظ فرما حاسدین دی حسد تو محفوظ فرما ظالمین دی ظلم تو محفوظ فرما اسلام کا بول بالا فرما سرکار علی الصلوۃ والسلام دی سچی غلامی نصیب فرما بزرگان دین دے نقش قدم تے چلن دی توفیق عطا فرما اے مالک المولا جس کسی نے بھی افطاری کا اہتمام کیا مالک المولا انہیں دل سے روزی میں برکت عطا فرما ان کے بچوں کی خیر فرما اے مالک المولا ان کو دل تو میرا چوکنے ترقی عطا فرما انہیں حسدین دے حسد تو محفوظ فرما ظالمین دے ظلم تو محفوظ فرما اے مالک المولا ان کے رزق روزی میں وقتی برکت عطا فرما اے مالک المولا ہمارے والدین تمام امت مسلمہ کی مغفرت فرما اے مالک المولا ہمیں پڑھ جانا با جماعت نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما مالک المولا ہمیں صحیح معنوں میں دین کی صحیح سمجھ عطا فرما وصلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلقہ وزینت فرشی وقاسم رزقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین.